तरतील का सबक भी, सूरतुल आदियात, आहिस्ता रफ्तार से और ऊंची आवाज से, शाबाश, अमल करते हुए तवज्जो से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والعاديات ضبحا، والعاديات ضبحا، اگلی آیات پر کے حوالے سے بھی توجہ فرمائیں، واو پر ہونٹوں کو گول، لام پر کلکلا نہیں ہونے دینا، اور عموماً کلکلا ہو جاتا ہے کیونکہ اس کے بعد عین ہے، اللہ کا مخرج صحیح ہو، ہا الف زیادہ لمبا نہ ہو وقت میں، اکثر لمبا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلی آیات میں اسی طرح لام پر کلکلا نہ ہو، ٹھیک ہے، اور آخر میں وقف میں الف لمبا مغی را، غین کو پر پڑھیں گے یا مدہ یا پر واضح ہو، را کو پر پڑھ کے، ٹھیک ہے، توجہ سے۔ فالموریات قدحا، فالمغيرات صبحا، فالمغيرات صبحا۔ آگے تھا، اس کا خاص خیال رکھنا، حرف مخرج نہ بدل جائے، را کو پر پڑھیں گے، کل کلا نہ ہو، آواز بالکل بند بھی نہ ہو جاؤ، فآتا نہ ایسی بھی نہ ہو، ناق قاف پر کلکلا کریں گے لیکن موٹا حرف ہے، کلکلا ہوگا لیکن ہونٹوں کو گول، ورنہ پیش بن جائے گی، ناقو ناقوا، ٹھیک ہے۔ پھر آگے توا پر کلکلا، جم می پر کلکلا نہ ہونے دیں، الف زیادہ لمبا نہ ہو۔ فأثرن به نقعا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا، فوسطن به جمعا۔ إنا حمزہ کو واضح کرتے ہوئے، غنہ نال لام پر کلکلا نہ ہو، ان اخفا ہو رہا ہے، انسان، را کو پر پڑھیں گے، لکنود دال پر کلکلا، ٹھیک ہے۔ ان الانسان لربه لکنود، جی آگے بھی اسی طرح غو پر ہونٹوں کو گول، غننے کا خیال رکھنا ہے، وہ ان نہ ہو نہ ہو جائے، ٹھیک ہے، نون کو حرکت کو لمبا کر دیتے ہیں غننے کے چکر میں، وہ ان ہو اعلیٰ لالی کا لال کے مخرج کا خیال ہو، نشہید، کیونکہ ہا کو واضح اور دال پر کر، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ۔ شاباش، آگے بھی وہی غنے کا اور ہاں کی پر الٹی پیش ہے، یہاں پر بس اوقات اس کو تھوڑا لمبا کرتے ہیں، صرف حرکت رہ جاتی ہے، لہنے جلی ہو جاتی ہے، یا پھر بہت زیادہ لمبا کر جاتے ہیں، مد ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے،
लिहुब्बिल, लाम पर कलकल ना हो, खा को पर पड़ेंगे, खैरी लशदी, तवज्जो। وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ شاباش، یہ آیت بڑی اہم ہے، یہاں غلطیاں عموماً جو افلا یا لہو پڑے لام کے آگے الے چھوڑ دیتے ہیں، لہنے چلی یا عین پہ کلکلا، یا علمو میم کی پیش کو لمبا کر جاتے ہیں لہنے چلی، بڑی توجہ، افلا یا علمو، حمزہ کی زیر میں جھول نہ ہو، زال کا مخرج درست ہو، بوعو عین پہ کلکلا یا پیش کی آواز بوعو، اذا بوعو تیرا، توجہ بڑی اہم، اس پر بڑی غلطی ہو جاتی ہے، بعثیرا تھا سین نہ پڑی جائے، ما فی القبور زیر معروف ہو مجھول نہ ہو، توجہ، افلا یعلم اذا بعثیرا ما فی القبور، وحصل ما في الصدور، وحصل ما في الصدور، وحصل حاكو واضح کرنا ہے، اور صاد زیر آگئی سین نہ بن جائے، وحصل وحصل ما فس فا کے نیچے پھر زیر، فا کے نیچے زیر ہے تو آگے سواد پھر سین بننے کا خطرہ ہے، فس فس نہیں ہے فیوس، ٹھیک ہے، اس میں فس میں سین پڑ جاتے ہیں، سودو جب پیش پڑتے ہیں پھر سواد پڑ جاتے ہیں، یہ غلطی ہے، اس پر توجہ، وحصل ما فی الصدور، وحصل ما فی الصدور، انا غنا ربهم، یہاں اخفاء شفوی نیم کے بعد با ہے، ربهم بهم، ٹھیک ہے، اس غنے کا خیال رکھنا، یوم اذل خبیر، خبیر را وقف میں باریک پڑی جائے گی، را ساکن سے پہلے یا ساکن، ان ربهم بهم یوم اذل خبیر، ان ربهم باریک پھر را مٹی کا دی لخبیر، جی شروع سے پڑھ رہے ہیں توجہ کے ساتھ، پھر پڑھیے گا، والعادیات قبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا، پڑھیے شاباش، فأثرن به نقعا إِنَّ
قوم